مجسم شخص ہے کہ جس طرح سے بھی جانا ہے تو خدمت انسانی دستے اپنے اپنے پیش کرتا ہے شہر بشور دی میونسپل کمیٹی ابتدان جس جگہ تے موجود ہے وہ چوہدگار دے قریب وہ جگہ بھی کموں پیش جس جگہ تے آج کل تو قذافی ہوٹل نظر آتا بھی اور جگہ تے موجود جڑا پلازا جی ہو تو نظر آتا بھی اس جگہ تے پاکستان دے قیام سی بات چچا یونس نے خدمت انسانی دستے یا خدمات پشاور دستے اپنی جڑی جان ہے وہ پیش کی تھی چاچا یونس دی خدمات بے پناہ ہوں ایک چھوٹی تقریب دے کار انتہائی مختصر وقت دے کار خدمات کو یقیناً پیش نہیں کیتا جا سکتا قلت وقت کی بنیاد دے اتے لیکن انہوں نے ایک بہت بڑا کارنامہ شہر پشاور دے حوالے دے نال ایک اجئی گلبہار دا علاقہ جہاں تہن نظر آتا ہے یہ شہر پشاور دا وہ علاقہ ہے کہ بیرون نے شہر اس کو تصور کیتا جاتا ہے اگر جس وقت دیوار پشاور یا فصیل پشاور ہے جس کے درمیان آج مختلف جگہ ہوتے دروازے ہیں یہ بھی میں تمہیں تھوڑا جا عرض کر دے کہ شہر پشاور 2500 سال سی زندہ شہر ہے کہ جہاں جنوبی ایشیا دے چند ہی شہروں دے کر ایک ہے کہ جس کی ہم سری کا دعویٰ شاید کوئی دوسرا شہر نہیں کر سکتا اس لکھ یا سوا لکھ کی آبادی نو اس شہر کے باہر جس وقت انہوں کی آبادی بڑھ دی ہے تو مٹانے سے دو جگہ جہاں تک چرچ یونس دے یہ اعتراف اسی کرنے کہ انہوں نے ان شہری نو جگہ تے وسایا ہوئے ایک گلبہار ہے تو دوسری نشتر آباد یہ نام بھی بزاد خود تمہیں بتا دیں کہ جڑا ایک پس منظر دا فلسفہ ہوتا ہے وہ انہوں نے نہ صرف ذہن دے کر رہا ہے بلکہ ایک جڑا ایک احساس نفسی جڑا ہوتا ہے اس کی بھی تحلیل اسے انہوں نے یہ بستی جس وقت وسائی ہے تو انہوں نے نام رکھے نشتر آباد یقیناً سردار عبدالرب نشتر دے حوالے دے نال ہے تو گلبہار دی یہ بستی جس نو اج بھی اسی دے تسی شہر پشاور دے حوالے دے نال ایک متھا ہے یا سارا متھا ہے اس دا ایک جھومر ہے یقیناً گلبہار دی بستی یہ چاچا یونس دے ایوارڈ دیتے ہیں میں ہوں گزارش کر سا چاچا یونس دے اس وقت دو تر جڑے ہیں تو وہ سارے کول موجود ہوں تے انہوں نے ہی محرک اس ایوارڈ دا کہ جڑا پروفیسر ڈاکٹر عبدالباری صاحب نے سارے دیتا ہے اس وقت جس وقت کے ساری عالمی ہندو کانفرنس سے دوسرے کار محترم گورنر عزت ماپ صدر مہتاب صاحب نے یہ ایوارڈ انہوں دیتا ہے باوجود محترم پروفیسر ڈاکٹر عبدالباری صاحب چونکہ اس جگہ موجود نہیں ہے انہوں نے ایوارڈ شاید یوسف صاحب نے لیتا ہے تو اج بھی ان شاء اللہ اس خصوصی نشست دے کر انہوں نے ایوارڈ پیش کر سکیں لیکن اس سے پہلے میں گزارش کر سا محترم شاید یوسف صاحب سے کہ وہ تشریف لیاؤں کہ اج اس نشست کے حوالے دے نال اپنے خیالات تھوڑے سامنے رکھو بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب